السلام علیکم. مسجد تلو پانی جا رہا ہے. رحمت اللہ وبرکاتہ. میں سلیم حسین کاظمی عراق کی مقدس سرزمین مقدس شہر کربلا محلہ میں موجود ہوں اور آج تاریخ ہے 21 مارچ 2022. اس وقت میں بالکل حرم میں امام علیہ السلام کے قریب ہی مسجد امام زمانہ علیہ السلام کے پاس ہوں. یہ سامنے مسجد امام زمانہ علیہ السلام لکھو السلام علیکم یا قائم آل محمد, جہاں پر ایک روایت ہے کہ یہاں ادھر اس مسجد میں امام علیہ السلام نماز پڑھاتے رہے ہیں اور بعد میں سامرہ کے مقام سے پردہ غیبت میں گئے. اور یہ مسجد کے نیچے سے یہ نہر مشہور نہر فرات جدھر مولا ابو الفضل عباس المردار صاحب کے بازو قلم ہوئے تھے, مگر وہ اس وقت نہر کا اور منظر تھا, آج کچھ اور ہے. آج یہ پختہ نہر بنا دی گئی ہے اور زائرین اس کا دیدار کر رہے ہیں. دیکھیں اس کے دونوں اطراف میں زائرین دیدار کر رہے ہیں اور یہ اتنا پانی صاف نہیں رہا, آلودہ پانی ہے. چلے میں نے آپ کی نظر کر دیا, یہ نہر آپ نے دیکھ لی. السلام علیکم.